अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं महमूद असद चौधरी अपने प्रोग्राम नई सोच के साथ। नाजरीन, स्कॉटलैंड में एक पाकिस्तानी नजाद हमजा यूसुफ ने तारीख रकम कर दी है। वो स्कॉटलैंड के पहले पाकिस्तानी नजाद मुसलमान सरबराह मुंतखब हो गए हैं। इसकी क्या तफसील है, हम इसके बारे में बात करेंगे। नाजरीन, इटली की हुकूमत ने इस साल फिर बोनस ट्रांसपोर्टी के नाम से 60 यूरो का बोनस देने का ऐलान किया है। ये कैसे हासिल किया जा सकता है, इस पर भी बात करेंगे। इमिग्रेशन के हवाले से जो ताजा तरीन अपडेट है वो ये है कि 83,000 का कोटा था, लेकिन 2.5 लाख से ज्यादा दरखास्तें आ चुकी हैं। हुकूमत के साथ फ्रीकैन ने मुतालबा किया है और 5 लाख तक का कोटा करने का मुतालबा कर दिया है। इसके साथ साथ एक अफसोसनाक खबर भी शामिल करेंगे इटली से कि एक सियासी पनाहगजीनों के जो नौजवान के कैंप के करीब कोई लड़ाई हुई है, जिसमें एक पाकिस्तानी नौजवान 16 साल का जामहक भी हुआ है। ऐसी बहुत सी दीगर खबरें देखने के लिए देखते रहिए जज्बा न्यूज। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और बर्तानिया के पहले प्राइम मिनिस्टर चर्चिल विंस्टन की जानिब से एक बयान जो है वो उनके साथ मंसूब किया जाता है कि अगर हिंदुस्तानियों को आजादी दे दी गई तो इक्तदार गुंडे, बदमाशों और लटेरों के हाथों में आ जाएगा, जो लो कैलिबर यानी कम सलाहियत वाले लोग हैं और जो आपस में ही लड़ते मरते रहेंगे, या अगर इनको इक्तदार दे दिया गया तो ये हवा और पानी तक पर टैक्स लगा देंगे। ये बयान बहुत से अंग्रेज स्कॉलर्स की जानिब से कहा जाता है कि ऐसा कोई बयान या कोई ऐसा हवाला, कोई तकरीर, कोई तहरीर विंस्टन चर्चिल की नहीं मिली गई और ये उन पर इल्जाम है कि उन्होंने ऐसा बयान दिया था। लेकिन हकीकत यह है कि बरतानिया और यूरोप में कुछ साल तक जो पाकिस्तानियों और हिंदुस्तानियों के बारे में रवैया रवा रखा गया है वो ये जाहिर करता था कि इनके दिलों में गहरी नफरत और तअस्सुब पाया जाता है। यानी किसी भी पाकिस्तानी के बारे में इनका यह ख्याल है कि सारे पाकिस्तानी जो है वो इंतखाब पसंद हो सकते हैं, और किसी हिंदुस्तानी का नाम लिया जाए तो इनके ज़हन में जो हाका उभरता है वो ये समझते हैं कि शायद कोई सड़क किनारे बैठा मदारी एक अपनी पिटारी से सांप निकाल कर खड़ा कर देगा। लेकिन अब पिछले चंद सालों में बरतानिया में मौजूद हिंदुस्तानियों और पाकिस्तानियों ने वो कमाल करके दिखाए हैं कि अपनी सारी पहचान तब्दील करवा दी है। लंदन के मेयर सादिक खान के बाद बरतानिया के वजीर आजम ऋषि सुनक, और उसके बाद आयरलैंड के वजीर आजम लियो वार्डिकर, और अब हमजा यूसुफ ने स्कॉटलैंड का फर्स्ट मिनिस्टर बनकर ये बता दिया है कि हिंदुस्तानी और पाकिस्तानी जो हैं वो उनको अगर मौका दिया जाए तो वो किसी भी लिहाज से सलाहियतों के मुकाबले में न सिर्फ ये कि कम नहीं है, बल्कि वो इस काबिल हैं कि आपके इन ममालिक की सरबराही कर सकते हैं और लीड कर सकते हैं, आपको इन गंभीर मसाइल से बाहर निकाल सकते हैं। हमजा यूसुफ 37 साल की उम्र में इस वक्त स्कॉटलैंड के पहले गैर स्कॉटिश और किसी भी यूरोपियन मुल्क के पहले पाकिस्तानी निजाद और पहले मुसलमान सरबराह के तौर पर सामने आए हैं। हमजा यूसुफ का सफर जो है वो 2011 से शुरू होता है, जब स्कॉटिश नेशनल पार्टी की जानिब से ग्लासगो में मुंतखब हुए। अपने सिर्फ 26 साल की उम्र में पार्लियामेंट के मेंबर मुंतखब हुए। 1 साल के अंदर अंदर उन्हें वजीर बना दिया गया। उसके बाद वो वजीर ट्रांसपोर्ट रहे, वो वजीर सेहत रहे, और इस दौरान भी वो अपनी कामयाबियों के झंडे गाड़ते रहे। अब इस महीने उन्होंने अपने हरीफों को 52% वोटों से हरा कर अपने आप को स्कॉटलैंड का पहला फर्स्ट मिनिस्टर बना लिया है। हमजा यूसुफ पर न सिर्फ पाकिस्तानियों को बल्कि दुनिया भर के मुसलमानों को भी नाज है, क्योंकि उन्होंने अपनी पहली तकरीर में ही अपना जो है वो ये पैगाम दिया है कि वो मुसलमान है, पहले मुसलमान है। वो शेरवानी पहनकर दफ्तर में आकर तस्वीरें खिंचवाई। उन्होंने अपना जो हल्फ है वो उर्दू में देकर भी एक नई मिसाल कायम की, और वो बड़े डंके की चोट पे कहते हैं कि उन्हें फख्र है कि वो एक पाकिस्तानी नजाद मुसलमान स्कॉटिश शहरी हैं। इसके साथ साथ जो उनकी ये जो कामयाब जाहिर करता है कि अगर मुल्क का जो मुआशरा है वो ठीक है, अगर वो माहौल ठीक है, तो एक इमिग्रेंट का बेटा जो कि मियां चन्नू से जो फैमिली 1960 में निकली पाकिस्तान से, और जो अपने फख्र से बताता है कि मेरे वालिद जो है वो सिलाई मशीन की फैक्ट्री में काम करते रहे, मेरे बावजूद बस की टिकटें काटते रहे, और अब मैं वजीर आजम बन गया हूं। तो
کیسے یہ ممکن ہوا؟ اس کا جواب صرف یہی ہے کہ یہ نظام ہے جو لوگوں کو اس قابل بناتا ہے کہ وہ لوگ چھوٹی سطح سے اٹھ کر بھی ملک کی حکمرانی سنبھال سکتے ہیں، ورنہ یہی وہ برطانیہ ہے جس میں لوگوں کو تعصب کا اور امتیازی سلوک کا سامنا رہا ہے، بلکہ خود حمزہ یوسف جو ہے وہ اس بارے میں آواز اٹھاتے رہے ہیں کہ ان کو بھی نسلی تعصب کا سامنا کرنا پڑتا رہا ہے۔ تو اس وقت ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر دیکھیں اور یہ دیکھیں کہ یہ لوگ رشی سونک ہو، صادق خان ہو، یا لیو وارڈیکر ہو، یا حمزہ یوسف ہو، اگر اپنے ممالک میں ہوتے تو کیا ان کو وہاں پہ بھی ایسی ساری تمولیات مل سکتی تھی؟ جی نہیں۔ تو کیا وجہ ہے کہ یہ یہاں تک پہنچے؟ وہ صرف اور صرف وہ نظام ہے جو یہ فرق مٹا دیتا ہے کہ کسی قوم، کسی نسل، کسی رنگ اور کسی مذہب کے ماننے والا بھی اگر اپنے ملک میں جمہوریت کے نظام کو مستحکم کرے تو کامیابی یقینی ہے۔ اب جمہوریت نے یہ دنیا کو ثابت کیا ہے کہ اگر آپ کے پاس ٹیلنٹ ہے، اگر آپ محنت کر سکتے ہیں، تو آپ چاہے کسی افریقی امیگرینٹ سے تعلق رکھتے ہو اور اوباما ہو، اور آپ کا جو پس منظر ہے وہ بھی مسلمان ہو، تو آپ امریکہ کے صدر بھی بن سکتے ہیں۔ اور اگر آپ انڈین اوریجن ہیں جن کو کم دماغ والے کہا گیا، تو آپ اس برطانیہ کے وزیر اعظم بھی بن سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کو مسلمان کہہ کر چھیڑا جاتا رہا تو اس کے باوجود بھی اگر آپ محنت کرتے ہیں تو آپ اسکاٹ لینڈ کے وزیر اعظم بن سکتے ہیں۔ اور اسی طرح اگر آپ انڈین نژاد ہیں تو لیو وارڈیکر ہیں تو آپ آئرلینڈ کے وزیر اعظم بھی بن سکتے ہیں۔ دوسری جانب ہم سب امیگرینٹس کے لیے یہ سبق ہے کہ آپ کو محنت کرنی چاہیے۔ اگر آپ کے پاس محنت ہے، اگر آپ کے پاس ٹیلنٹ ہے، تو آپ کو کامیابی ملنا ضروری ہے۔ اٹلی کی حکومت نے اس سال بھی 60 یورو کے بونس ٹرانسپورٹی کا اعلان کر دیا ہے۔ ان فیملیز کو جن کی 2022 کی سالانہ آمدن 20,000 یورو سے کم تھی، وہ اس بونس کے ایلیجیبل ہوں گے۔ 60 یورو کی یہ بونس جو ہے وہ آپ ٹرانسپورٹ کے لیے استعمال کر سکیں گے، طلباء استعمال کر سکیں گے، کام پر جانے والے لوگ استعمال کر سکیں گے، اور یہ بونس ہر قسم کی جو پبلک ٹرانسپورٹ ہے جس میں بسیں ہیں، ٹرام ہیں، ٹرینیں ہیں، ان کے لیے استعمال کیا جا سکے گا۔ یہ بونس آٹومیٹک نہیں ملے گا، آپ کو حکومت کی ویب سائٹ کے اوپر جا کر اس کے لیے اپلائی کرنا پڑے گا۔ شرط صرف یہ ہے کہ آپ کی سال 2022 کی آمدن جو ہے وہ 20,000 یورو سے کم ہونی چاہیے۔ حکومت نے اس سلسلے میں تقریباً 100 ملین یورو رکھنے کا، مختص کرنے کا اعلان کیا گیا۔ اپلائی کرنے کی ڈیٹ جو ہے وہ 31 دسمبر 2023 تک ہے، لیکن ابھی اگر آپ چاہیں تو ویب سائٹ پر جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ ہم ویب سائٹ کا نام نیچے لکھ دیں گے۔ اٹلی کی جو کوٹا امیگریشن ہے وہ بند ہو چکی ہے، لیکن پہلے ہی چند گھنٹوں کے اندر یہ درخواستیں 2,40,000 کے قریب تھی، جو کہ جس نے حکومت کو اور ایسی تمام ایسوسیشنز کو ہلا کے رکھ دیا جو اس بارے میں اپلیکیشنز لیتی رہتی ہیں۔ صرف 83,000 لوگوں کو بلائے جانے کے لیے جو امیگریشن کھولی گئی تھی، اس میں 2.5 لاکھ کے قریب جو درخواستیں آئی ہیں۔ تو اس کے فوراً بعد جو منسٹر ہیں اٹلی کی، انہوں نے میٹنگ کی تھی فریقین کے ساتھ، جو ایسوسیشنز ہیں مالکان کی، جن میں ایگریکلچر کی ہیں اور دیگر جو کنسٹرکشن اور دیگر جو ایسوسیشن ہیں، ان کے ساتھ میٹنگ کی، اور یہ طے پایا کہ یہ جو 80,000 اور 83,000 کا سالانہ کوٹا ہے یہ بہت کم ہے، اور ان فریقین نے یہ سوال کیا کہ یہ کم از کم اگلے 3 سال کے لیے 5 لاکھ لوگوں کو اٹلی کا ویزا ملنا چاہیے، جس میں ضرورت یہ پڑے گی کہ اگر اس کو 3 سال پر تقسیم کرے تو سال کے تقریباً 1,66,000 لوگوں کو اٹلی ویزا دے گا۔ یہ مطالبہ ہے ان ایسوسیشنز کا جو مالکان ہیں، جن کو ضرورت ہے، جو کام کرواتے ہیں اپنی فیکٹریوں میں، اپنے کھیتوں میں اور اپنی کمپنیز میں۔ منسٹر نے یہ میٹنگ تو بڑی اچھی رہی، لیکن منسٹر کا کہنا ہے کہ بہت سے لوگ اٹلی میں بھی بے روزگار ہیں، تو ہمیں سب سے پہلے ان کے بارے میں سوچنا پڑے گا۔ دوسری جانب جو ایگریکلچر کا فیلڈ ہے، جس میں پھلوں کو توڑنے کا کام ہوتا ہے یا کھیتوں میں کام ہوتا ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ بھی کم ہے، ہمیں 1 لاکھ کا کوٹا اضافی چاہیے سالانہ، کیونکہ بہت سی فصلیں ہماری جو ہے وہ خراب ہو جاتی ہیں کہ ورکرز ہمیں نہیں ملتے ہیں۔ اس سلسلے میں فیوچر کی پلاننگ کیا ہوگی، حکومت کا اعلان کیا ہوگا، اس سلسلے میں ہم آپ کو بتاتے رہیں گے۔ ایک افسوسناک خبر آئی ہے اٹلی کے شہر مودنا میں، جو سیاسی پناہ گزین تھے، جو نوجوان تھے، ان کی کوئی آپس میں جھگڑا ہوا ہے۔ اطالوی اخبارات کے مطابق یہ جھگڑا آپس میں بھی ہوا ہے، اور بہت شاید ان میں سے کچھ تیونسی شہری بھی موجود تھے۔ اس جھگڑے میں 3 لوگ جو ہے وہ زخمی ہوئے ہیں، 30 کے قریب لوگ اس جھگڑے میں شامل تھے۔ بہت بڑا جھگڑا تھا، جس میں
بدقسمتی سے ایک پاکستانی نوجوان جس کی عمر 16 سال ہے اس کے جاں بحق ہونے کی خبریں بھی اٹالین میڈیا پر گردش کر رہی ہیں۔ جتنے بھی لوگ اٹلی میں یا دیگر ممالک میں سیاسی پناہ گزین آ کر بیٹھے ہوئے ہیں یا جو کیمپس میں رہ رہے ہیں، ان کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ صبر کا مظاہرہ کیا کریں۔ کیمپس کی زندگی اتنی آسان نہیں ہوتی ہے، لیکن ایسے میں ایسے حادثوں کا ہو جانا ایک جانب تو انسانی جان کے ضیاع کا سبب بنتا ہے، دوسری جانب پاکستانیوں کے حوالے سے بھی ملک کی بدنامی کا بھی باعث بنتا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، آئندہ پھر کسی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔